بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله we shall be translating hadith number 6 of Arba'een Nabawiyya in Urdu and in English. First I shall read through the Arabic text and then translate. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام فالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. ترجمة. حضرت سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، حلال بھی ظاہر ہے اور حرام بھی ظاہر ہے، اور ان کے درمیان کچھ شبہ کی چیزیں ہیں جنہیں بہت سارے لوگ نہیں جانتے، تو جو شبہات سے بچے گا وہ اپنا دین اور اپنی عزت بچا لے گا، اور جو شبہات میں پڑے گا وہ حرام میں پڑے گا، جیسے وہ چرواہا جو بادشاہ کی چراگاہ کے آس پاس چرائے تو قریب ہے کہ جانور اس میں سے چر لے. آگاہ رہو کہ ہر بادشاہ کی چراگاہ ہوتی ہے اور اللہ کی مقرر کردہ حدود اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں. آگاہ رہو کہ جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، جب وہ ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے، اور جب وہ بگڑ جاتا ہے تو تمام جسم بگڑ جاتا ہے. سن لو، وہ دل ہے. بخاری اور مسلم. ٹرانسلیشن. نریشن ان نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ، آئی ہرڈ اللہ دی پاسٹر سیئنگ بوتھ لیگل اینڈ الیگل تھنگز آر ایویڈنٹ اور ان بٹوین دیم دیر آر ڈاؤٹ فل سسپیشیس تھنگس and most of the people have no knowledge about them. So whoever saves himself from these suspicious things saves his religion and his honor. And whoever indulges in these suspicious things is like a shepherd who grazes his animals near the hima, the private pasture of someone else, and at any moment he is liable to get in it. O people, beware, every king has a hima, and the hima of Allah on the earth is the illegal, forbidden things. Beware, there is a piece of flesh in the body, if it becomes good, reformed, the whole body becomes good. But if it gets spoiled, the whole body gets spoiled. And that is the heart. I hope you have understood the hadith in more depth. And I hope it has benefited you. As an act of Shadqa Jariya, please also share this video so others can also learn from it. May Allah keep you all blessed. May Allah keep you steadfast in deen. Ameen. Bijahin Nabi Ameen. Sallallahu Alaihi Wasallam.